फलाही रियासत का तस्वर जो इस वक्त मगरब में मौजूद है, ये मुस्तार लिया गया है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से। ये सब कुछ हमारा था और लोगों ने उस पे, वो अकबर अल-आबादी ने कहा था ना कि मिस पे है अपनी नज़र और सीम उनके हाथ में, हम तांबे को देख रहे हैं और वो चांदी ले गए। तो हम रिवायात और अल्फाज ही और अपनी तारीख के औराक को जो है वो खूबसूरती से बस देखने की आदतें में लगे हुए हैं, लेकिन जो असल अमल का रंग है वो दूसरी कौमें हमसे उचक ले गई और आज वो बाम उरूज पर हैं। हम जिल्लत और पस्ती के गढ़ों के अंदर गिरते चले जा रहे हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सीखा जा सकता है कि मुआशरे को फलाही रियासत कैसे बनाना है और मुआशरे के दर्द कैसे बांटने हैं और इश्क़ रसूल की कैफियत दिल में क्या होनी चाहिए। और आज हम अगर तबलीगी मिशन पे निकलते हैं तो अपने अंदर को भूल जाते हैं, अगर मुझे सियासत में आ जाते हैं तो रब से हमारा ताल्लुक़ कमज़ोर हो जाता है। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इन हालात में जब मुसल्ले पे खड़े होते थे तो दुनिया व माफ़ीहा से बेनियाज हो जाते और चश्मान से आंसू बरसते और आपकी कैफियत ये होती कि उमर को जो नमाज पढ़ते देख लेता उसके दिल की दुनिया बदल जाती। एक बार ऐसा भी हुआ कि एक खातून का रास्ता रोकता था एक नौजवान मदीने की गली में, तो एक दिन उसने रोक के कहा कि तुझे मसला क्या है, तो रोज़ मेरे लिए मुज़ाहम होता है। तो उसने कहा कि मैं तेरा चाहने वाला हूँ, तुझे हासिल करना ज़िंदगी की बहुत बड़ी आरजू है। उसने कहा इसकी कोई कीमत देनी पड़े, तो उसने कहा आसमान से तारे भी तोड़ लाऊंगा। इस तरह के डायलॉग बोलने लगा तो उसने कहा अच्छा मेरी लंबी शर्तें नहीं है, मेरी एक ही शर्त है, 40 दिन तक हज़रत उमर के पीछे नमाजें पढ़ लो, फिर हस्बे वादा मैं तुम्हारे लिए यहाँ खड़ी होंगी और जिधर कहोगे हम उधर चले जाएंगे। 40 दिन उमर के पीछे नमाजें पढ़ता रहा। जिस कुरान से उमर का दिल बदला था उस कुरान से हज़रत उमर की ज़ुबान से सुनने से उस नौजवान के दिल में एक तब्दीली पैदा होने लगी। 40 दिन के बाद जब वो 40वीं नमाज पूरी करने के बाद गुजरने लगा तो वो लड़की हस्बे वादा रास्ते में खड़ी थी और ये नज़र झुका के गुजरने लगा। तो उसने कहा मैं हस्बे वादा खड़ी हूँ। उसने कहा खैर से खड़ी रहो। उमर ने दिल का ताल्लुक रब से जोड़ दिया है। तो ये थे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिससे हमें ज़िंदगी के हर पहलू में रोशनी लेने की ज़रूरत है। बाकी रही बात इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, तो वो तारीख का एक अनोखा बाब है। इकबाल ने कहा था ता क़यामत कते इस्तिबदाद कर मौजे खूने ऊ चमन ईजाद कर। हज़रत इमाम हुसैन ने क़यामत तक के लिए जुल्म का और जबर का रास्ता बंद कर दिया। उस वक्त अगर यजीद के खिलाफ ना खड़े होते तो मुझे बताओ क़यामत तक जुल्म के खिलाफ खड़ा होने की हिम्मत कौन पाता। आज हुर्रियत के काफिले जितने भी जहां से भी कमर बस्ता होकर मैदान में आते हैं सब हरारत खून हुसैन से लेते हैं। महात्मा गांधी ने जब बरतानवी साम्राज्य को ललकारा तो उसने जो है वो बरतानवी साम्राज्य को ललकारते हुए महात्मा गांधी ने अपनी कौम को जमा करके कहा कि हम इनसे टकराएंगे और आखिरी सांस तक लड़ेंगे और आज़ादी हासिल करेंगे, हम हुर्रियत पे कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे। और फिर उसने अपने साथियों को कहा कि तुम कहोगे कि ऐसी कौम के साथ टक्कर लेना जिनकी हुदूद में सूरज तुलू भी होता है गुरूब भी होता है, दीवार के साथ सर मारने के मुतरादिफ है, तो ये कोई आप ज़मीनी हक़ाइक़ से हटकर फैसला कर रहे हैं। इतनी बड़ी सल्तनत तो इतना बड़ा तख्त व ताज बरतानिया और आप उससे टक्कर लेने जा रहे हैं मुट्ठी भर लोगों के साथ। तो महात्मा गांधी ने कहा कि ये अगर आप मुझे सवाल करें तो मैं इस बात को अच्छी तरह समझता हूं, लेकिन इसके बावजूद मैं बरतानवी साम्राज्य से टकराने जा रहा हूं इसलिए कि मेरे सामने हुसैन इब्न अली का किरदार मौजूद है। तो ये बात जहन में रखें कि जुल्म के खिलाफ, जबर के खिलाफ जहां जो भी हुर्रियत के काफिले निकलेंगे सबका सालार इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। बल्कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुकाम बैज़ा पे खुतबा दिया जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर आन पहुंची और करबला में 22,000 लश्कर की पेशकदमी की खबरें भी आ रही थी और आयानो अहबाब जो थे उन्होंने मशवरा दिया, बही खाहों ने कहा कि अब हिकमत के मुनाफी उधर जाना। सिर्फ 144 अफराद थे आपके साथ, जिसमें बच्चे भी थे, ख़वातीन भी थी, बूढ़े भी थे और आलात हर्बो ज़रब भी नहीं थे। तो कहा कि अब कोई रास्ता बदला जाए। तो आपने फरमाया लोगों मैं इसके बावजूद जा रहा हूँ, मुझे पता है कि मेरे साथ वहाँ क्या होने वाला है, काट दिया जाऊँगा, मेरे बच्चों को ज़बह कर दिया जाएगा, ख़वातीन की हुर्मत का ख्याल नहीं रखा जाएगा,
جو کچھ ہونے والا ہے یہ میری نگاہوں سے پوشیدہ نہیں ہے، یہ میری نظروں کے سامنے ہے، لیکن اس کے باوجود میں پھر بھی کیوں جا رہا ہوں؟ 22,000 کا لشکر اور 144 افراد پر مشتمل لوگ جو جنگی آلات سے بھی جو ہے وہ محروم ہیں، خالی ہیں، تو اتنے بڑے لشکر سے ٹکرانے میں کیوں جا رہا ہوں؟ تو آپ نے بیضا کے مقام پہ خطبہ دیتے ہوئے 2 لفظ کہے تھے، ان 2 لفظوں سے حضرت امام حسین کا فلسفہ شہادت سمجھا جا سکتا ہے۔ آپ نے فرمایا تھا لوگوں مجھے پتہ ہے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، یزید کی عزائم اور ارادوں سے بھی آگاہ ہوں، ابن یزید کی فطرت سے بھی آگاہ ہوں، اور کارزار کربلا میں کیا ہونے والا ہے اس سے بھی نا آشنا نہیں ہوں، لیکن میں اس کے باوجود آگے بڑھ رہا ہوں۔ کیوں؟ وَلَكُمْ فِيَّ أُسْوَةٌ، اس لیے کہ قیامت تک ظلم کے خلاف لڑنے والوں کے لیے کوئی نمونہ تو ہو، تو میں اپنی زندگی کو ایک نمونے کے طور پہ پیش کر کے جا رہا ہوں۔ اقبال کہتے ہیں سرخ رو عشق غیور از خون او، شوخی این مصرع از مضمون او، تا قیامت قطع استبداد کر، موج خون او چمن ایجاد کر۔ عشق غیور کے چہرے پہ جو بانکپن ہے اور سرخی ہے یہ خون حسین کا صدقہ ہے۔ اہل ادب یہاں جو تشریف فرما ہیں وہ اس شعر کا لطف اور حظ لے سکتے ہیں۔ اقبال نے کتنی خوبصورت بات کر دی، سرخ رو عشق غیور از خون او، عشق غیور کے چہرے کی سرخیاں جو ہیں وہ حضرت امام حسین کے خون کے رنگ کی وجہ سے ہیں۔ اور پھر اتنا خوبصورت مصرع ہو گیا، اقبال دوسرے مصرے کے اندر جو ہے وہ اشش خود کر اٹھا، شوخی ای مصرع از مضمون او، کہ اس مصرے میں اتنی جان آ گئی ہے یہ بھی حسین کے مضمون کی وجہ سے ہے۔ سرخ رو عشق غیور از خون او، شوخی ای مصرع از مضمون او، تا قیامت قطع استبداد کر، قیامت تک کے لیے جبر کا راستہ روک دیا، خون او چمن ایجاد کر، ان کے خون نے ایک چمن آباد کر دیا۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے ہمیں سیکھنا چاہیے، جو وقتی جنگ تھی اس جنگ کے اندر حضرت امام حسین اور ان کا خاندان کاٹ دیا گیا، یہ ایک وقتی جنگ کی صورتحال تھی، لیکن اس کے عواقب اور اس کے نتائج سامنے میں آئے کہ حضرت امام حسین تو کٹ گئے لیکن حسینیت زندہ باد ہو گئی، یزید تو بچ گیا لیکن یزیدیت قیامت تک کے لیے مرد آباد ہو گئی۔ تو یہ حقیقی فتح ہوتی ہے۔ ویسے میں ایک بات کہا کرتا ہوں کہ ہمارے دیہاتوں میں فتح اور شکست کا ایک یہاں کا دیسی معیار بھی ہے، اور وہ کیا کہ جو اکھاڑے میں موجود رہے، میدان چھوڑ کے نہ بھاگے، وہ جیتا ہوا ہوتا ہے، اور جو میدان چھوڑ کے بھاگ جائے وہ ہارا ہوا ہوتا ہے۔ تو میں کہتا ہوں اگر یہی معیار متعین کر لیں اور آج ہی چلیں کربلا میں چلتے ہیں، وہاں یزید کے ڈیرے ہیں یا میرے حسین کے ڈیرے ہیں؟ میدان تو آج بھی کربلا میں حسین ابن علی وہاں جمع ہوئے ہیں، یزید کی تو قبر کا بھی پتہ نہیں۔ تاریخ میں مزبلہ دمشق کی کوئی روڑی ہے جس کے نیچے کہیں یزید کی کوئی قبر ہے، یزید کی تو قبر کا نشان بھی نہیں پتا، اور کربلا کے اکھاڑے میں اس میدان میں آج بھی قبضہ حسین ابن علی کا ہے۔ اور حقیقی شکست وہ ہے جو حقیقی معیار شکست اور معیار جیت وہی ہے، فتح کا معیار وہی ہے۔ اقبال کہتا ہے جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ۔ ابن زیاد، یزید اور شمر اور وہ لوگ آج ان کا نام بھی باقی نہیں۔ اگر میں ڈھونڈنے نکلوں تو مجھے اس مجلس کے اندر کتنے لوگ مل جائیں گے جن کا نام حسین ابن علی کے نام پہ ہوگا، نام کا سابقہ یا لاحقہ شبیر یا حسین یا حسن ہوگا، علی اکبر ہوگا، اصغر ہوگا، کتنے لوگ مجھے اس مجلس سے مل سکتے ہیں۔ اور اگر میں اپنی بہنوں اور بیٹیوں میں ڈھونڈوں تو مجھے زینب نام کی بیٹیاں مل جائیں گی، فاطمہ نام کی بیٹیاں مل جائیں گی، سہرا نام کی بیٹیاں اسی مجلس سے مل جائیں گی۔ اور اگر میں پورا ملک بھی ڈھونڈ لوں، پوری دنیا بھی ڈھونڈ لوں، مجھے شمر نام کا شخص نہیں ملے گا، مجھے ابن زیاد نام کا شخص نہیں ملے گا، مجھے خولی نام کا شخص نہیں ملے گا، مجھے یزید نام کا شخص نہیں ملے گا۔ تو مجھے بتاؤ جیتا کون؟ اور کتنی محبتیں تجھے فراز چاہیے، ماؤں نے تیرے نام پہ بچوں کے نام رکھ دیے۔ تو حسین تو زندہ ہے، گھروں میں زندہ ہے، سینوں میں زندہ ہے، دماغوں میں زندہ ہے، مجلسوں میں زندہ ہے۔ یزید تو مر گیا، اس کا تو نام بھی باقی نہیں ہے، نام ہے تو داخل دشنام ہے۔ اور آج حسین ابن علی کے نام سے یہ مجلس منعقد ہے۔ مجھے بتاؤ آپ نے سنا ہوگا کہ کوئی یزید کے نام پہ بھی مجلس ہوتی ہے، کوئی ابن زیاد کے نام پہ بھی جلسہ ہوتا ہے، کوئی خولی کے نام کا جلسہ بھی ہوتا ہے، کسی نے شمر کا اصالِ ثواب بھی کیا ہے۔
آج شمر کے ماننے والے بھی، خولی اور ابن زیاد کے ماننے والے بھی اس کا جلسہ نہیں کر سکتے، اس کا نام نہیں لے سکتے. بلکہ میں کہا کرتا ہوں کیسا تمہارا لیڈر ہے جس کا نام لیتے بھی تمہیں شرم آتی ہے. نام لیتے ہوئے دائیں بائیں دیکھ لیتے ہو، کوئی دیکھ تو نہیں رہا. نام لینے سے پہلے پسینہ پسینہ، نام لینے کے بعد شرمندہ شرمندہ. کیسا لیڈر ہے، نام لیتے ہوئے شرمسار ہوتے ہو، اور ہمارے لبوں پہ جب نام حسین آتا ہے سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے. یہی تو جیت ہے، یہی تو کامیابی ہے. فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے. اس لیے ہم یہ بھی کہتے ہیں ناز والی بات ہے، ہم حسین والے نہیں، ہم واہ حسین والے ہیں. یار اتنے دکھ تو کو حمالیہ پہ پڑے تو اس کا بھی کلیجہ پھٹ جائے جتنے دکھ امام حسین پہ پڑے ہیں. یہ تھوڑے دکھ نہیں ہیں. کسی کا جوان بیٹا فوت ہو جائے اور تبھی موت مرے تو سارا محلہ سنبھالا دینے والا ہوتا ہے، بوڑھے باپ کو تسکین نہیں آ رہی ہوتی. جنازہ اٹھتا ہے تو 5 آدمی سہارا لے کے دے کے اسے قبرستان لے جا رہے ہوتے ہیں. میاں یہ کون ہے؟ کہا اسی کے تو جوان کی لاش جا رہی ہے. تبھی موت سے جوان بیٹا مر جائے، بوڑھے باپ کو تسکین نہیں آتی. تو پھر میں سلام پیش نہ کروں حسین ابن علی کو کہ جوان علی اکبر کی لاش کندھوں پہ اٹھا کے خیموں تک پہنچاتے ہیں، اور اصغر کی لاش ہاتھوں پہ تڑپ کے ٹھنڈا ہوتے ہوئے آنکھوں سے دیکھتے ہیں.